فيك. ماشاءاللہ کا کشمیر تو کافی اچھی جگہ ہے نائس ویو ہے یہاں بہت ہی پیاری ہے یہ کشمیر جو ہے یہ علاقہ بھی بہت پیارا ہے یہ کشمیر بہت پیاری ہے ماشاءاللہ جو ہے نا بہت پیاری جگہ ہے جی نائس ویو ہے میں نے سنا تھا تو ہیڈ سٹینڈ کر لیتا ہے تو نے مارشل آرٹ کیا کچھ دکھا رہے یار امر بھائی بولو نا یار میں بھائی کو دکھائی اچھا ٹھیک ہے کر کے دکھاتے ہیں ہاں کر کے دکھا 50 50 کی لگی تو کر کے دکھا بھائی ٹھیک ہے دینا پڑے گا میں نہیں کر پائے گا میں نے آپ کو بولا نا کہ کر پائے گا نہیں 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 کر پائ
क्या हुआ मुझे पता क्या हुआ यार क्या हुआ बोलो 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 बोल
بابا
سے جو اس کے دل پر ہاتھ رکھے گا اور سچے دل سے توبہ کرے گا یہ بچ جائے گا تو لیکن ایک بات سن لو پہلے میری اس کے دل پر جو ہاتھ رکھ کے توبہ کرے گا وہ مر جائے گا اور یہ بچ جائے گا جو بھی چاہل ہے قسم کھاتے ہیں ہم قسم کھائے کسی مظلوم انسان کو ہم نہیں چھیڑیں گے نہیں دم کریں گے قسم